ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں اور صحیح مسلم میں ہے یہ حدیث جو اب کوٹ کر رہا ہوں ترمزی میں بھی ہے ابن ماجہ میں بھی ہے عق علیہ السلام نے فرمایا من کا طریقا یل صفی علما جو شخص کسی ایسی راہ کو کوئی ایسا راستہ نکالے من كا طریقا کا ایک معنی تو یہی ہے معروف کہ جو علم حاصل کرنے کے لیے چلے اب جو مرکز علم میں آئیں گے ان کی بات ہو رہی ہے اور جو مرکز علم بنائیں گے ان کی بات ہو رہی ہے دونوں سالہ کا طریقا جو اپنے گھر سے محلے کے گھر سے نکلے گا ارد گرد کسی پڑوس نیبروڈ سے آئے گا نا آدمی کہ آج میں مرکز علم میں جا رہا ہوں مجلس علم میں فرمایا جو گھر سے چلے کسی راستے پر یا تام صفیِ علم بس علم حاصل کرنے کے لیے علم قرآن مجید کا ہے علم حدیث نبوی کا ہے علم سیرت نبوی کا ہے علم اخلاق نبوی کا ہے علم عقیدہ اسلامیہ کا ہے علم اخلاق اور روحانیت کا ہے اصلاح سیرت کا ہے فکر صحیح کرنے کا ہے ادب اور معمولات آداب زندگی کے آقا اور اسلام کے مطابق بنانے کا ہے علم ہے فرمایا علم حاصل کرنے کے لیے جو آدمی اپنی گلی میں جائے گھر سے نکلے چلے چند قدم اٹھائے اللہ لہو بہی طریقہ نیل الجنہ اللہ پاک صرف اس عمل کے عوض اور اس عمل کے صدقے جنت کا راستہ اس کے لیے آسان فرما دے گا جتنے قدم چلے گا اللہ پاک اس کے لیے جنت میں جانے کی آسانی ہر قدم پہ پیدا کر دے گا یہ لوگوں کو میسج دے میرے اس, اس پوائنٹ کا اس کے بعد آگے سنیے اب وہ پہنچ گیا گھر سے چلا ہر آنے والا ہر قدم پر اپنے لیے جنت کا راستہ آسان کرتا جا رہا ہے یہ مرکز علم کی اہمیت سکھائے اب وہ پہنچ گیا آپ کے گھر جہاں حلقہ علم ہے جس کا نام مرکز علم ہے اب آقا علیہ السلام نے فرمایا اسی حدیث میں بہ مجتمہ قومن فی بیتن من بیوت اللہ جو لوگ جتنے بھی لوگ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں یا کسی بھی گھر میں علل اطلاق معنی اطلاق کے تحت مجتما کومن جو لوگ جمع ہوں گے حصول علم کے لیے یتلون کتاب اللہ اور وہاں آ کر میں نے کہا قرآن مجید پڑھیں گے ترجمہ فہم تدبر کے ساتھ کتاب اللہ کی تلاوت کریں گے وہ یتدار اور اس کے معنی مفہوم کو آپس میں درس و تدریس کریں گے تعلیم دیں گے معنی بیان کریں گے سکھائیں گے علم کمیونیکیٹ کریں گے اس مجلس میں اور وہ لوگ سنیں گے تو کیا ہوگا حضور علیہ السلام نے فرمایا اللہ نازالت السکینہ اللہ نازالت علیہم السکینہ اللہ کہہ کہ کے جب بات فرمائی تو گویا ایک طرح کا حلف ہے قسم کھا کے وعدہ کیا جو کبھی ٹوٹے گا نہیں فرمایا کہ جو بیٹھیں گے اس مرکز علم میں قرآن پڑھیں گے معنی سمجھیں گے تدبر تفکر کریں گے سکھائیں گے سیکھیں گے ایسا ہو نہیں سکتا کہ وہ اس مجلس میں بیٹھیں تو اللہ پاک ان پر اپنی بارگاہ سے سکون نازل نہ فرمائے ان کو پریشانیوں اور غموں سے نجات نصیب ہوگی یہ نیت کر رہے مشکلات آسان ہو جائیں گی ان کو سکینہ ایک قلبی نصیب ہوگی سکون کی دولت ان پر اللہ اتارے گا وَغَاشِيَتْهُمُ الْرَحْمَةِ اور اللہ پاک کی رحمت ان کو لپیٹ لے گی اللہ کی رحمت ان لوگوں کو ڈھانپ لے گی جو علم حاصل کرنے کے لیے اس مجلس علم میں آ کے بیٹھے خاشیت ہو مر رحمت ان کو لپیٹ لے گی ڈھانپ لے گی وہ الْمَلَائِكَةَ اور ملائکہ انہیں ارد گرد سے گھیر لیں گے آ کر فرشتے ارد گرد کھڑے ہو جائیں گے گھیر لیں گے اپنے احاطے میں لیں گے ان لوگوں کو کیوں یہ علم حاصل کر رہے ہیں قرآن کا حدیث نبوی کا سیرت و سنت نبوی کا اپنا عقیدہ درست کر رہے ہیں بک مجلس علم میں بیٹھے ہیں اللہ رسول کے دیے ہوئے علم فرشتے ان کے ارد گرد ان کو گھیر لیں گے یہ تو تین چیزیں زمین پر ہوں گی یہ تین چیزیں وہ ہیں کہ مرکز علم اور مجلس علم میں بیٹھے ہوئے زمین پر وارد ہوں گی اب چوتھی چیز سنیے اللہ پاک نے فرمایا صرف یہی نہیں مرکز علم اور مجلس علم کی فضیلت اللَّهُ اللہ فی مَنْ اِنْدَهُ تین نعمتیں زمین پہ اتاروں گا اور چوتھی یہ کہ عرش پر جو جو ملائکہ اللہ کی مجلس میں ہوں گے ان سب میں اللہ ان بندوں کا ذکر کرے گا کہ آج مرکز علم ہو رہا ہے آج مجلس علم قائم ہے آج حلقہ علم قائم ہے اس میں میرے قرآن پر تفکر تدبر ہو رہا ہے حدیث نبوی اور سنت محمدی کا ذکر ہو رہا ہے لوگ علم سکھا رہے ہیں سیکھ رہے ہیں سن لو وہ مجلس فلان کے گھر میں قائم ہے اس نے مرکز علم بنایا اپنے گھر کو اور فلان فلان لوگ اس مجلس علم میں بیٹھے ہوئے ہیں اللہ پاک ان کا عرش پر ذکر کرے گا فرشتوں کی مجلس میں اگر اس کے بعد بھی ہر گھر مرکز علم نہیں بنتا تو میں حیرت زدہ ہوں اور میں کچھ نہیں کہہ سکتا آپ نہیں چاہتے ادھر آپ ہفتہ وار مرکز علم مجلس علم میں بیٹھے ادھر عرش پر اللہ اپنی مجلس میں فرشتوں میں ذکر کر رہا ہوا فلان فلاں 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 بیٹھا ہے فلاں کے گھر میں مجلس ہو رہی ہے اور علم کا مذاکرہ ہو رہا ہے قرآن اور حدیث اور سنت کا اور دین کا میرے دین کا میری باتیں ہو رہی ہیں لوگ میرے اکام کو سیکھ رہے ہیں اور اوپر عرش پہ اللہ بتا ہے فرشتوں کو اور آخری چیز جو فرمائی اکا علیہ السلام نے اسی حدیث کا صحیح مسلم اور تر مزید کی حدیثیں سے صحیح اور فضیلت بیان کی علم حاصل کرنے عالم بننے متعلم اور معلم بننے کا شرف کیا ہے فرمایا وَمَنْ من بتا عَمَلُهُ لَمْ يُسْرِعْ لم نَسَبُهُ کیونکہ علم سیکھیں گے تو تبھی تو عمل اچھا ہوگا علم آئے گا تو عمل امپروو کرے گا اگر علمی نہیں ہے تو آپ کا عمل کیسے سمرے گا علم سے ہی تو عمل بڑھتا ہے تو فرمایا آقا علیہ السلام نے جس شخص کا عمل اسے پیچھے کر دے جس نے علم حاصل نہیں کیا اور علم کے ذریعے اپنے عمل کو امپروو نہیں کیا عمل کی کوالٹی بہتر نہیں کی عمل کا درجہ بلند نہیں کیا تو گویا اس شخص کے عمل نے علم کے فقدان کی وجہ سے اس شخص کو پیچھے دھکیل دیا اس شخص کو پیچھے کر دیا عمل کی کمی ہے اس کے کردار میں اس کی سیرت میں زندگی میں عمل سالے کی کمی ہے کیونکہ علم کی کمی ہے تو فرمایا اگر کسی شخص کو عمل پیچھے دھکیل دے لم یو سر بہی نصب تو اس کا نصب پیچھے سے اٹھا کے اسے آگے نہیں دھکیل سکتا اس کا نصب اسے آگے نہیں بڑھا سکتا وہ بڑے جس کا بیٹا ہو جس کا پوتا ہو جس کا پڑ پوتا ہو جو نصب ہو جو شجرہ ہو جو خاندان ہو اس کا خاندان اور نصب پیچھے سے آگے اس کو نہیں کر سکتا وہ پیچھے ہی رہے گا جس کے عمل نے اس کو پیچھے دھکیل دیا ہے اور علم کا فقدان رہا اور عمل کا فقدان رہا اسے نصب پیچھے سے اٹھا کے آگے نہیں کر سکتا آقا علیہ السلام نے علم کی اتنی بڑی فضیرت پر اب آپ نے اس کا اندازہ فرما لیا کہ مرکز علم کتنا بڑا عظیم کام ہے مجلس علم کتنا بڑا عظیم حلقہ ہے اس کا مرتبہ کیا ہے شرب و فضیلت کیا ہے میں امید کرتا ہوں جن کے اندر ایمان اللہ پاک نے ایمان کا نور رکھا ہے اور جو طلبگار ہیں ان نعمتوں کے اور اللہ کی ان قربتوں کے اللہ کی بارگاہ سے ان انعامات کے اور اس قسم کے شرف کے وہ تو جاتے ہی اعلان کر دیں گے ہمارا گھر مرکز علم ہوگا اور پچیس ہزار مراکز علم کے کھلنے میں دیر نہیں ہونی چاہیے